ڈسٹرک کورٹ میں ریٹرننگ آفیسر سے حلف لینے کی تقریب کی گئی۔ ڈسٹرک ریٹرننگ آفیسر چودھری محمد طارق جاوید نے آر اوز سے حلف لیا۔ الیکشن میں آر اوز شفاف انتخابات یقینی بنائیں گے۔ چودھری محمد طارق جاوید نے حلف لیا ہے آر اوز سے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں بہاولپور سے، جہاں ڈسٹرک کورٹ میں ریٹرننگ آفیسر سے حلف لینے کی تقریب منعقد کی گئی۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں محمود ظہیر سے۔ جی محمود ظہیر، تقریب کے حوالے سے آگاہ کیجیے گا۔ ہاں جی بالکل، بہاولپور میں یہ شفاف انتخابات کے حوالے سے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہیں اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر بھی ہیں چودھری محمد طارق جاوید، انہوں نے حلف لیا ہے آر او سے، ریٹرننگ آفیسر سے، جو کہ بہاولپور کی قومی اسمبلی کی 5 اور صوبائی اسمبلی کی 10 نشستوں پر انتخابات کا انعقاد کروائیں گے۔ اس حوالے سے انہوں نے اس وقت کہا ہے کہ گفتگو کرتے ہوئے کہ الیکشن جو ہے وہ شفاف کروانے ہیں، اور اس کے علاوہ کسی بھی قسم کے لیپس نہیں ہونے چاہیے تاکہ کسی بھی پرابلم کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ جو حلف اٹھانے کی تقریب تھی اس میں ایڈیشنل سیشن جج حاصل پور زاہد حسین شاہ صاحب، ایڈیشنل سیشن جج یزمان محمد اشرف صاحب، احمد پور کے ایڈیشنل سیشن جج سلابت جاوید صاحب، سینئر سول جج محمد ظفر اقبال، سول ججز اور دیگر افراد، دیگر اہلکاروں نے بھی شرکت کی، جس میں یہی کہا گیا ہے کہ شفاف انتخابات کا انعقاد تمام عملے کی، تمام ججز کی پہلی ترجیح ہونی چاہیے۔